مقدر بڑا ہے میری قوم کا علی ساج سے پیشوا مل گیا بھائی سد کے ہوا اے وے کا ہوں پتا لگا میں علی والے پڑھنا شروع کیا بات کیا بات سلام نے مقدر بڑا ہے میری قوم کا علی ساج سے پیشوا مل گیا مقدر بڑا شاباش ہے میری قوم کا علی ساج سے پیشوا مل گیا مقدر بڑا ہے میری قوم کا ساج سے پیشوا مل گیا مقدر بڑا ہے میری قوم کا علی ساج سے پیشوا مل گیا مقدر بڑا ہے میری قوم کا علی ساج سے پیشوا مل گیا پیشوا مل گیا پھر نقش پا جس کے حق ڈھونڈتا خوشیوں کو ہے رہنما مل گیا یہاں چلا خیرات رہ کے جاوے پہلے حکم دی تعمیل پہ کرنا پھر دوسرے حکم دی تعمیل کرے ساتھ بھائی میں بھائیاں دے حوالے ممبر مقدر بڑا ہے میری قوم کا یار آ کام بڑا ماڑا ہوتا ہے ایک آری اٹھ کے سارے جانا ہوتا ہے ریت رواج پوری کرنا مڑ جدو آنا ہوتا ہے سارے بندے ٹپ کے آگا ہوں پھر بڑی کوشش کرنی ہوتی بندے مقدر بڑا ہے میری قوم کا علی سا جسے پیشوا مل گیا پھر نقش پا پیروں کے نشان جس کے حق ڈھونڈتا وہ شیوں کو ہے رہنما مل گیا پھر رمدا شاہ جی گامے شاہ جی رہنما مل گیا پیشوا مل گیا میرے بزرگوں تے بھائیوں ملتا گیا کتوں ملیا کدا ملیا کیویں ملیا آؤ تیرا رجب مناؤ گلے ملو اور ہسو ہساؤ کہڑی گل تو ملا اتنے بڑے دربار چ بہ کے جنہوں نے علی تعالی سونا لگتا ہے دونوں ہاتھ بلند کرو تے بولو دم دم سخی لال جلندر جوانیاں نصیب ہونے دیستا باندھرو شالا ہے ہاتھ پاکا کرو خیرات رہ کے جاوے رہنما مل گیا پیشوا مل گیا بابا جی ملتا گیا کتوں ملیا کدا ملیا کنے ملیا آؤ تیرا رجب مناؤ گلے ملو اور ہسو ہساؤ کیڑی گل تو ملا آج کے بے کمالو دے اپنا ہوا آج پورا محمد کا سپنا خدا کو ولی مصطفیٰ کو وسیع نبیوں کو مشکل کشا مل گیا کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے علی والے دوویں ہاتھ جا کر کنارا میں مل کے پیر والے نشان دا حیدری کیا بات رہنما مل گیا پیشوا مل گیا نبیوں کو مشکل نبیوں کو مشکل جڑے میرے بزرگ برا امام بار کل تو باہر کھلو کے مجلس پہ سن دیو ہاتھ چاہو نظر کرا دی میرے تے ہے کل مجلس وچ لو جناب دی محبت دی نظر شیئر کرا آر علی والے تے واجو بے اگلا شیر سنن واسطے ویکھے میرے پاس نبیوں کو مشکل بیٹھے ہوئے بھی بولن گے ایک دفعہ تسی بھی بولو گے نبیوں کو مشکل کشا مل گیا شاعر نے کیتا بابا جی بہت بڑا دعویٰ شاعر آکھیا نبیوں کو مشکل
نبیوں کو مشکل شہر کی تھا بہت بڑا دعویٰ شہر کو سوچنا پہ گیا میں اتنا بڑا دعویٰ کر چکیا پھر شہر کو مزید سوچنا پہ گیا اتنی بڑی دلیل کتوں لیا وا جڑی دعوے نو پوری آوے بابا جی دلیل لکھ کے شہر نے قلم توڑ دیتی ہے شہر آخیا ریلا جب طوفان کا آیا حضرت نوح کا دل گھبرایا پھر کیا ہویا پھر آخا جی آئے ٹوٹے چنارے تو بغیر پھر آخا جی پیا ہوں دل لگا ہے ریلا جب طوفان کا ایک روائی پڑھتے ہوتے ہیں اللہ کا زیاد برن کر لے پھر رمدار شاہ جی کامی شاہ جی دین آ گئی زندگی کا کوئی پتہ نہیں پڑتا جا فرمیندے ہیں مشکل میں انبیاء نے کہا یا علی چاچا ہم نبیاں نہیں نہیں ہجرت میں مصطفیٰ نے کہا یا میں کیا کہوں کہ طالب نصرت ہے کون کون خیبر میں خود خدا نے کہا یا رہنما مل گیا پیشوا مل گیا نبیوں کو مشکل آفیا سی نہ خدا نہ خدا دین ملا ہم کشتی پار نہ بنا لینا ریلا جب طوفان کا آیا حضرت نوح کا دل گھبرایا چاچا پھر کیا ہویا خدا مل گیا صدقے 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 بھائی کیا بات ہے میری قوم دے بچے بھی سلامت رہن بھائی جیوندے رہو جوان یا نصیب ہونے دوویں ہاتھ بلند کرو بولو حیدری رہنما مل گیا پیشوا مل گیا نبیوں کو مشکل اگلا شیر نہ پڑھیا انجے سمجھا گا حکم ہویا ہی نہیں تے قصیدہ شروع کیتا ہی نہیں نبیوں کو مشکل لو بابا جی دعا کرنا بیٹے نو جتنی کر سکتے انہوں نے حق اندیش کرنا جڑے لکھ کے کمرہ چھپائی سوتے حارث بن نومان حرامی میرے سارے بزرگاں میرا وا کیا بے شمار آپ پیر علمدار شاہ جی جڑا یہ تے نہیں نہ کرتا ہوں دا میں وہ تے ضرور کرنا حارث بن نومان حرامی نیکی تھی جب تلخ بزرگاں نو واقعہ یاد جواناں نو واقعہ یاد انہاں بچیاں واسطے میں واقعہ پڑھ دیاں آپ کو واقعہ سنو یہ جس کا میں نے نام لیا ہے حارث بن نومان فہری ملعون من کنت مولاہ فہذا علی مولا دے اعلان دے بعد بکھن بکھن لگایا علی دیاں مبارک بادہ دے بعد حارث بن نومان فہری ملعون اگے ودیا کائنات دے نبی دے سامنے کھلو گیا آ کے آدھا یا رسول اللہ روزے رکھوائے نہیں اسا رکھے آج کروائے نہیں اسا کیتے نمازا پڑھوائیا نہیں اسا پڑھیاں زکاتا دعائیا نہیں اسی اوکھے بڑے ہوئے مگر دتیاں ساڈے کولو جڑا کم کروائی اسا کیتا ہن جاندی واری آخری ویلے اپنے بھرا نو مولا بنا کے ساڈے تے سوار کر چلے کائنات نبی دے چہرے جلال آیا تے بندے دے پاس ڈے کے آخیا خبردار گستاخی نہ کر میں کڈا اللہ دے حکم دے بغیر زبان نو حرکت نہیں دتی علی نو مولا میں نہیں بنایا علی نو مولا اللہ نے بنایا اے کمینا کے وقت کیا دے جے علی نو مولا اللہ نے بنایا بلا کھپڑے اللہ نو میرے تے عذاب نازل کرے اچھ لینا پڑھ لینا سائلہ سائل بے عذاب الواقع سائل نے عذاب کا سوال کیا فوراً آسمان تو ایک پتھر اتریا جی منٹنگ لگا آسمان تو ایک پتھر اتریا اس کمینے نے سار بھی لگا بچوں یہ ہے واقعہ اس واقعے کو شیر کی شکل میں آپ کی محبت کی نظر کر رہا ہوں حارث بن نومان حرامی نیکی تھی جب تلخ کلامی پھر کیا ہویا لگا سر پہ بیٹھے تو یوں گر پڑا ہو دیوار سے
शाबाश जितने जवान बैठे हो, जितने बच्चे बैठे हो भाई, आप उठो। अली का दुश्मन पीर गामे शादी होने का एक कुत्ता है, भावे अल्लाह दो लत्ता लाइया हो। बुजुर्ग आख्या भाई छाट भी नहीं लगा, पता नहीं मैं छाट आख्या या मेहनत आख्या, मतलब यह आई भाई फोर इसे चीज को अगले मिसरे जनाब की मुहब्बत की नजर कर रहे हैं। हारिस बिन नौमान हरामी ने की थी जब तलख कलामी, तो फिर क्या होया, लगा सर पे तो यूं गिर पड़ा दीवार से, चैन से कुत्ता गिरा उसे वक्त मल उनको दोस्तों अली दुश्मन का मजा मिल गया। हुन नावे नारा मिल कबीर अल दिशान दा उच्चा